बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, कौमी असम्बली के इजलास के 2 सेशंस हुए और दोनों सेशंस ने तहरीक इंसाफ के जो अराकीन थे, जो उनके मेजॉरिटी जो नए अराकीन हैं, जो पहली दफ़ा असम्बली का हिस्सा बने हैं, उन अराकीन ने जो खेल है वो सारा पलट दिया है। मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अक्सरियत होने के बावजूद जो तहरीक इंसाफ के 90 से 91 की तादाद के अंदर एक बहुत बड़ा मेंबरान जो है वो तादाद में मेंबरान जो वो मौजूद थे, उन्हें सारी काया पलट दी है। और परेशानी का आलम यह है कि कौमी असम्बली के अंदर जो लाइव कवरेज होती है पीटीवी पार्लियामेंट के ऊपर, अब उसको रोकने के ऊपर गौर शुरू कर दिया गया है। और आज एक अहम इजलास, बल्कि जो दिन गुजर चुका है वो एक अहम इजलास हुआ है उस दिन, और स्पीकर, नए आने वाले जो स्पीकर हैं असद कैसर साहब, उन्होंने इस इजलास को चेयर किया है और काफ़ी ज़्यादा सवालात किए गए हैं और सख्त किस्म की कार्रवाई भी मुतवक्के है और इन्वेस्टिगेशन की जा रही है कि कल किस तरीके से सारी जो कवरेज है वो होती रही। अब अंदरूनी कहानी क्या है वो बताएंगे और अगले आने वाले दिनों के अंदर क्या हो सकता है ये भी आपको हम आज शेयर करेंगे। देखिए नाजरीन, बात सिंपल सी है। फार्म 45 के ऊपर तहरीक इंसाफ के लोगों से मैंडेट छीना गया और जिन लोगों ने रिटर्निंग ऑफिसर्स के दफातर के बाहर डेरे लगा लिए थे, वो जिन्होंने रेजिस्ट कर लिया था उस एक बेईमाना किस्म की धांधली के खिलाफ कि उनके भी फार्म 45 की बुनियाद के ऊपर जो नतायज हैं वो तब्दील ना कर दिए जाएं और फिर फार्म 47 के ऊपर उनके मुखालफिन को ना जितवा दिया जाए। तो जो लोग पीटीआई के यहाँ पर ऐवान के अंदर मौजूद हैं वो सब के सब फार्म 45 की बुनियाद के ऊपर जीतने वाले हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी अराकीन मौजूद हैं पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की सफ़ों के अंदर, जिन्हें इल्म है, जिन्हें पता है कि भाई वो फार्म 47 की बुनियाद के ऊपर जितवाए गए हैं। और कई ऐसे अराकीन भी हैं जिनके ज़मीर, आप उन्हें कह सकती हैं कि वो खुल्लम खुल्ला अपने मतलब वो इस चीज़ के अंदर मौजूद हैं कि यार मेरे पास तो अवामी नुमाइंदगी ही नहीं है। और कई ऐसे अराकीन भी हैं जिनको हम मुबारकबाद अगर देते हैं कि मुबारक हो, आप एमएनए बन गए हैं, तो वो थोड़ा सा शर्मिंदा शर्मिंदा से होते हैं। आज पार्लियामेंट की राहदारी के अंदर से एक मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली गुजर रहे थे, तो एक बात हुई, तो वहां पर एक और मुस्लिम लीग नून के रुकन मौजूद थे, तो उन्होंने उस रुकन साहब को ताना मारा कि हम कौन सा 2 नंबर तरीके से आए हुए हैं या फिर हम कौन सा 2 नंबरी करते हैं। उसके बाद वो बंदा, वो रुकन असम्बली जिसको ये ताना लगा, वो बेचारा यूं पीछे से मुंह करके देख के आगे चला गया। मतलब हर फोरम के ऊपर, हर जगह के ऊपर इनकी जो है वो इनकी तजलील भी हो रही है, इनकी बेइज्जती भी हो रही है और ये रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर परेशानी के आलम में है। अब ये लोग गुलाम रहेंगे, ये लोग सारी ज़िंदगी के लिए गुलाम रहेंगे, ये खुलकर बात नहीं कर सकेंगे। ये थोड़ा सा भी आगे जाएंगे तो पीछे से इनकी डोरियां खींच ली जाएंगी। ये वही बात हो गई जैसे मोहसिन नकवी साहब का एक शेर है, क्या ज़िंदगी है अपनी मोहसिन कठपुतली की तरह, धागे किसी के हाथ में है बस नाचते रहो। तो ये बेसिकली ये कठपुतलियां हैं, ये अवाम के हक की बात नहीं करेंगी, ये अवामी मफाद की बात नहीं करेंगे। ये कठपुतलियां सिर्फ उन लोगों के इशारों के ऊपर नाचते हुए आपको दिखते जाएंगे या आप उनको देखते रहेंगे जो इनको यहाँ पर लाए हैं, जिस अंदाज में लाए हैं। और इसके अंदर बड़े बड़े लोग शामिल हैं, इसके अंदर नवाज शरीफ जैसे बंदे शामिल हैं, क्योंकि एनए 15 से तो वो हार गए, बावजूद उसके इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कुछ नहीं कर सका। उसकी वजह वहां के जो रिटर्निंग ऑफिसर थे वो डट गए, उन्होंने कहा मैं क्यों तब्दील करूं। और फिर एनए 130 के अंदर भी डॉक्टर यास्मीन राशिद जो है वो क्लियरली लीड से जीत रही हैं, जीत गई हैं, लेकिन वहां से इनको जो है वो जितवा दिया गया। हालांकि मुस्लिम लीग नून तो विक्ट्री स्पीच की तैयारी करके बैठी हुई थी, लेकिन अचानक जब नतायज इनके अगेंस्ट आना शुरू हो गए तो कहानी बदलना शुरू हो गई। एक बड़ी लंबी स्टोरी है, इसके ऊपर हम नहीं जाते, हम आते हैं आज के टॉपिक के ऊपर। तो तहरीक इंसाफ के अराकीन असम्बली ने जिस तरीके से टफ टाइम दिया हुआ है पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप को भी और उनके दीगर अराकीन असम्बली की, तो वो बुखलाहट का शिकार है, वो परेशानी का शिकार है। जो जो बात गुफ्तगू होती है, जो भी पीटीआई के एमएनए या फिर तहरीक इंसाफ से मुतालिक
جو بھی لوگ بات کرتے ہیں اس کی پاکستان کی عوام کے اندر بڑی اپریسیشن ہو رہی ہے. اور یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ پی ٹی وی پارلیمنٹ کے ذریعے لائیو ٹیلی کاسٹ ہوتی ہیں. پورا پاکستان یوٹیوب کے اوپر، فیس بک کے اوپر یا پھر ٹی وی چینلز کے ذریعے جو ہے وہ اس چیز کو وٹنس کر رہا ہوتا ہے. اور تحریک انصاف کے جو اراکین اسمبلی ہیں وہ آپ انہیں کہہ سکتے ہیں کہ وہ بالکل اسٹریٹ فارورڈ ہیں. ان کا مقصد ہی ایک ہے کہ ان کو نہیں چلنے دینا. یہ جعلی مینڈیٹ والے ہیں، یہ چوری کر کے آئے ہوئے ہیں، مینڈیٹ چور ہیں. مطلب اس طرح کے القابات بھی پارلیمنٹ کے اندر جب وہ ادا کرتے ہیں اور ڈیلی بیس کے اوپر پروٹیسٹ ہوتا ہے. نواز شریف، بلاول بھٹو، زرداری صاحب، شہباز شریف کا اس جگہ سے گزرنا مشکل ہو جاتا ہے جو رول آف ممبر کے اوپر سائن کرنے جانا یا پھر ووٹنگ کے لیے جاتے ہیں، تب بھی بہت مشکل ہوتا ہے. اور اب پریشانی اور گھبراہٹ یہ ہے کہ الٹیمیٹلی ظاہر ہے شہباز شریف صاحب نے وزیر اعظم بننا ہے. جب وہ وزیر اعظم بنیں گے، نواز شریف اس کے علاوہ بلاول بھٹو، آصف علی زرداری، شہباز شریف صاحب وہاں پر موجود ہوں گے. شہباز شریف نے خطاب کرنا ہے بطور وزیر اعظم، تو وہ خطاب نہیں کر پائیں گے. آپ کو یاد ہوگا 2018 کے انتخابات کے اندر بھی عمران خان صاحب کو خطاب نہیں کرنے دیا گیا تھا، شدید شور مچایا گیا تھا. اب آپ اس شور کو آپ 4 گنا زیادہ ضرب دے دیں، وہ شور آپ کو کل یعنی کہ آج سکرینز کے اوپر نظر آئے گا. لیکن محمود خان اچکزئی اور عامر ڈوگر صاحب اور پھر جنید اکبر صاحب کی تقریریں تھیں، اس نے کایا پلٹ دی. اس نے ان کی ساری منصوبہ بندی کو الٹ کر دیا، پریشان کر دیا، اور ان کے اوسان خطا ہو گئے. ان کی پریشانی اس لیول کے اوپر ہو گئی ہے کہ اب انویسٹیگیشنز ہو رہی ہیں کہ یہ ساری چیزیں لائیو کیسے گئی ہیں. بالخصوص محمود خان اچکزئی کی تقریر، جس تقریر نے پورے پاکستان کے در و دیوار ہلا کے رکھ دیے ہیں. اب پریشانی کا عالم یہ ہے کہ بھائی اس کی لائیو کوریج کو روکنے کی کوشش کی جائے، یا لائیو کوریج ختم کر دی جائے پی ٹی وی پارلیمنٹ کے ذریعے، یا پھر ڈیلیڈ سسٹم جو ہے وہ لاگو کیا جائے، لائیو بالکل نہ جائے. اب دنیا بھر کی جو پارلیمان ہے وہ لائیو سٹریم پوری دنیا ان کو دیکھتی ہے. پاکستان نے بھی اسی انٹرنیشنل پریکٹسز کو اڈاپٹ کیا. اب اس کے اوپر بھی قدغنیں لگانے کی کوشش کی جا رہی ہیں. یہ وجوہات محمود خان اچکزئی اکیلے نہیں بلکہ تحریک انصاف کے باقی لوگ بھی جو سپیچز کر رہے ہیں، اور آگے آنے والے دنوں کے اندر اور خوفناک سپیچز آنی ہیں. نہ صرف خوفناک سپیچز آنی ہیں بلکہ اس کے علاوہ جو عمران خان کی تصاویر لے کر، ان کے پوسٹرز لے کر، ان کے بینرز لے کر، ان کی ماسک لے کر لوگ آتے ہیں. ہر سپیچ کے اندر عمران خان صاحب کا نام چلتا ہے اور پھر سارے ٹی وی چینلز ان کو نشر کرتے ہیں. کس کو روکیں گے؟ اب یہ کہانی جو ہے وہ 2008-13 والی اس طرف لے کے جا رہے ہیں. مطلب وہاں سے صرف آواز آئے گی، کنٹرولڈ چیزیں آئیں گی. جرنلسٹ ٹی وی چینل کے اوپر ٹکرز بھیجیں گے، اگر وہ عمران خان کا نام لکھتے ہیں تو چینل جو ہیں وہ بانی پی ٹی آئی لکھ دیں گے. چند اخبارات کے اندر تو چیزیں آئیں گی لیکن ٹی وی چینلز کے اندر نہیں آ سکیں گی، جو اس طریقے سے میراتھن قسم کے لائیو ٹرانسمیشنز ہو رہی ہوتی ہیں. تو یہ سسٹم ختم کرنے کی پلاننگ کی جا رہی ہے. پھر اس کے علاوہ جو گیلریز کے اندر لوگ موبائلز لے کے فوٹیجز بناتے ہیں ان کے اوپر بھی پابندی لگے گی. ظاہر اگر 2008-2013 میں جائیں گے تو وہاں پر الاؤ نہیں ہے. تو اب مشکل صورتحال کا شکار ہیں، پریشان ہیں. 2 دن کے اندر جو 2 دن کا سیشن چلا ہے اس نے اتنا ان کی مٹی پلید کر دی ہے، اتنا ان کو پریشان کر دیا، اتنا ان کے اوسان خطا کر دیے ہیں کہ اب یہ سوچ رہے ہیں کہ بھائی سسٹم کو اکھاڑ کے پھینک دیا جائے. آج جو کہ گزر چکا ہے، کل جس دن نامینیشن پیپرز جمع ہوئے تو اس سے پہلے جو سپیکر ہیں، نئے سپیکر بنے ہیں اسدارہ یا صادق صاحب، بظاہر بڑے معقول نظر آتے ہیں. انہوں نے ایک اجلاس کی صدارت کی ہے. اس اجلاس کے اندر جو نیشنل اسمبلی کا جو میڈیا ونگ ہے ان کے لوگوں کو بلایا جاتا ہے، ان سے میٹنگ کی جاتی ہے اور ان سے پوچھا جاتا ہے کہ یہ سارا کچھ لائیو کیسے گیا. پی ٹی وی سے الگ سے انویسٹیگیشن کی جاتی ہے اور ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہاں پر کون کون عمرانڈو بیٹھا ہوا ہے، کون پی ٹی آئی والا بیٹھا ہوا ہے، سارا کچھ لائیو دکھا رہا ہے. کہ بیچارے پی ٹی وی کے کیمرہ مین اور پی ٹی وی خود وہ بیچارے جیسے عمران خان کی تصویر آتی ہے وہ اس کو کٹ کرنے کے اوپر مجبور ہو جاتے ہیں. بہت مشکل صورتحال کا شکار تھے. کس کو کٹ کرتے؟ آخر میں پھر محمود اچکزئی کو پورا دکھانا پڑ گیا. کل کو مولانا فضل الرحمان کریں گے سپیچ تو ان کو دکھانا پڑ جائے گا. پھر باقی اور لوگ سپیچ کریں گے. ظاہر اپوزیشن لیڈر جو بنیں گے وہ فل ٹائم چلیں گے. پھر وزیر اعظم کے امیدوار عمر ایوب آئیں گے تو وہ سپیچ کریں گے. تو اب کہانی یہ ہے کہ یا تو اس کو بالکل پرماننٹلی پی ٹی وی
پارلیمنٹ کی جو کوریج ہے اس کو روک دیا جائے، یا پھر اس کو ڈیلے کر دیا جائے اور ان کی آواز کو میوٹ کر دیا جائے، یا کچھ اس طریقے سے پلان کیا جا رہا ہے، اور اگلے آنے والے دنوں کے اندر آپ کو یہ ساری چیزیں ہوتے ہوئی نظر آئیں گی۔ لیکن یہ کر لیں، یہ جو کچھ بھی کر لیں گے، پی ٹی آئی کے اراکین اسمبلی ان کی جو ہے وہ اسمبلی نہیں چلنے دیں گے، ان کو پریشان کریں گے، ان کی حکومت کو پریشان کریں گے، اور یہ جتنا بھی آمرانہ قسم کے اقدامات کر لیں، ان سے ان کا کچھ نہیں ہونے والا۔ یہ تھا آج کا ویلاگ۔ فہیم اختر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔